الحمد لله الرحمن والصلاة والسلام على أكبرنا نبي جبادة وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام على سيدنا محمد يا رسول الله الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العظم ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تمام رحمہ و عظم شان کی حمد و ثنا اور حضور النور شافی یوم النشور دستگیر جہاں رب سارے زمان سید سرواران حامی بے قسم قائد المرسلین رحمت للعالمین احمد مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ مبارک وسلم کے دربار دور بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم سامعین حضرات ہمارے آج کے خطبہ جمعۃ المبارک کا موضوع ہے سیدۃ النساء حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا. چونکہ رمضان مبارک کی 3 تاریخ کو آپ کا وصال ہوا تھا تو پہلے عشرے کی اس پہلے جمعہ پر آپ کی شخصیت آپ کے فضائل و مناقب اور آپ کی تعلیمات ان کو موضوع سخن بنایا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالی تمام امت مسلمہ کو حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی برکات عطا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ان کی قبر پاک پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. قرآن مجید برہان رشید میں لفظ اہل بیت سے اللہ تبارک و تعالی نے جن لوگوں کا تذکرہ کیا ہے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ان میں ممتاز حیثیت کی مالک ہیں. انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. خلق کائنات نے یہ اعلان کیا کہ اللہ یہ ارادہ کرتا ہے کہ اے نبی کے گھر والوں تم سے ہر آلودگی کو دور کرے اور تمہیں ایسی طہارت دے جو طہارت کا آخری اور بڑا رتبہ ہے. اس میں یقیناً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات سر فہرست ان کے لیے خطاب ہے اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر کے نیچے لے کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا حضرت امام حسین حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ ان کو اپنی چادر کے نیچے لے کے کہا اللہم ہاؤلاء اہلو
گئی تھی، اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، فَأَذْهِبْ عَنْهُمُ الرِّجْسَ، ان سے رجس کو دور کر دے، ان سے ہر قسم کی آلودگی کو دور کر دے۔ تو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اہل بیت میں سے ہونے کا خود اعلان کیا، اور قرآن مجید کی اس آیت میں جو تطہیر کی عظمتیں بیان کی گئی تھی ان کا ان کو بھی مصداق بنا دیا، اور ان کے بارے میں باقاعدہ دعا فرمائی۔ لفظ اہل بیت چونکہ قرآن مجید کی ایک ترکیب ہے، اہل البیت، البیت پر جو الف لام ہے یہ اصل میں مضاف الیہ کے عوض میں ہے۔ پورا لفظ یوں تھا، اہل بیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کے گھر والے۔ تو لفظ نبی کو حذف کر کے عربی زبان کے قانون کے مطابق الف لام میں اس کے مفہوم کو رکھ دیا گیا۔ البیت پر جو الف لام ہے یہ الف لام لفظ نبی پر بھی دلالت کر رہا، اہل البیت، ویسے تو سارے گھر بیت ہی ہوتی ہے، مگر البیت سے یہاں وہ بیت مراد ہے کہ جس کا ثانی کائنات میں کوئی گھر نہیں ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے اس گھر کو عظمت عطا فرمائی ہے۔ جامع ترمذی میں ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن صحابہ کرام علیہ رضوان کے اجتماع میں صحابہ سے یہ سوال کیا، من آنا، میں کون ہوں؟ تو صحابہ کرام علیہ رضوان نے جواب دیا، انت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے جواب دینا ضروری سمجھا، فرمایا انا محمد ابن عبد اللہ ابن عبد المطلب، آج جو میں نے تجھ سے سوال کیا تو میں تم سے اپنے خاندان کے بارے میں پوچھنا چاہتا تھا کہ میں کس خاندان میں پیدا ہوا، میں کون ہوں، میرے خاندان کا پس منظر تم بیان کرو، میرا نسب بیان کرو، وصف رسالت سے بھی میرا بیان بڑا بیان ہے اور اس پہ ثواب ملتا ہے، لیکن میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ میں محمد الرسول اللہ کے لحاظ سے بھی عظیم ہوں، اور میں محمد بن عبداللہ کے لحاظ سے بھی عظیم ہوں۔ انا محمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، میرے ابا جان حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، میرے دادا جان حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ فرمایا میرے صحابہ، ان اللہ خلق الخلق فجعلنی من خیر خلقہ، مختصر لفظوں میں اپنا جامع تعارف اور پوری تاریخ کو بیان کر دیا۔ فرمایا جب اللہ نے مخلوق کو پیدا کیا تو خالق کائنات جل جلالہ نے مخلوق کو دو حصوں میں تقسیم کیا، ایک کو خیر خلق کہا یعنی بہترین مخلوق، اور دوسری اس کے مقابل غیر خیر خلق تھی۔ فجعلنی من خیر خلق ہی، تو جس مخلوق کو اللہ تعالی نے بہترین مخلوق کہا، خالق کائنات نے میرا نور اس کے سپرد کیا۔ فجعلنی من خیر خلق ہی، خیر خلق کو میرے نور کی امانت عطا کر دی۔ ثم جعلہم فرقتین، پھر اس خیر خلق مخلوق کو اللہ نے دو گروہوں میں تقسیم کیا۔ فجعلنی من خیرہم فرقتن، پھر اس بہترین مخلوق کی دو جماعتیں تھیں، ایک اعلیٰ تھی اور دوسری ادنا تھی۔ اس بہترین مخلوق کی جو اعلیٰ جماعت تھی اللہ نے میرا نور ان کے سپرد کیا۔ ثم خلق القبائل، پھر اس بہترین جماعت کو اللہ نے قبیلوں میں تقسیم کیا۔ فجعلنی من خیرہم قبیلۃ،
اس بہترین جماعت کے قبیلوں میں سے جو قبیلہ ہر لحاظ سے بہترین قبیلہ تھا اللہ نے میرے نور کے لیے اس کو منتخب فرما لیا. ثم جعلہم بیوتا, پھر اس بہترین قبیلے کو اللہ نے گھروں میں تقسیم کیا. فجعلنی من خیرہم بیتا, بہترین قبیلے کے گھروں میں سے جو سب سے عالی حسب گھر تھا اور جو سب سے اونچے شرف والا گھر تھا, خالق کائنات نے میری ولادت کے لیے اس کو پسند کیا. فرما انا خیرکم بیتا و خیرکم نفسا, فرما پوری کائنات پر نہ تو میری ذات جیسی کسی کی ذات ہے اور نہ ہی انسانی گھروں میں سے کوئی گھر میرے گھر کے ہم بننا ہے. انا خیرکم بیتا و خیرکم نفسا, میں اپنے نفس اپنی ذات کے لحاظ سے بھی تم سب سے افضل ہوں اور میں اپنے گھر کے لحاظ سے بھی تم سب سے افضل ہوں. یہ ہے وہ بیت کہ جس کی طرف منسوب کو اہل بیت کہا جاتا ہے, جب وہ گھر اتنا افضل ہے کہ اس گھر جیسا کوئی گھر نہیں ہے, اس خاندان جیسا کوئی خاندان نہیں ہے. گھر سے مراد کوئی اینٹیں اور دیواریں نہیں ہے, گھر سے مراد گھر والے ہیں اور اس گھر کا تقدس ہے کہ جس گود میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ فرما ہوئے ہیں, اس عظیم ماں کے مرتبے کو بیان کیا گیا ہے اور جن کے گھر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھ کھولی ہے, ان عظیم باپ کی عظمت کا تذکرہ کیا گیا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لفظوں میں انا خیرکم بیتا و خیرکم نفسا اس بات کا اعلان کیا کہ لوگوں میرے والدین جیسے تم میں سے کسی کے والدین نہیں ہے اور میری ذات جیسے کسی کی ذات نہیں ہے. اب یہ گھر جس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس بیت کا تعارف خود کروا دیا, ہمارے پاس تو ایسے لفظ ہی میسر نہیں آ سکتے تھے کہ ہم اس بیت کی عظمت کو اپنے لفظوں میں بیان کرتے. یہ حدیث شریف کے سہارے سے اس بیت کا تعارف میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. اب اس کے رہنے والے وہ اہل بیت ہے, وہ ازواج مطہرات ہے اور وہ حسنین کریمین ہے, وہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے فرمان کے مطابق حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہے, دیگر صحابہ اپنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیاں ہیں, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہے. یہ مقدس نفوس ہے جن کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت کہہ کے قرآن مجید میں جن عظمتوں کا ذکر کیا تھا, ساری کی ساری عظمتیں ان مقدس نفوس کی طرف منسوب کر دی ہیں. انما یرید اللہ, اللہ یہ ارادہ کرتا ہے کہ تم سے رجس کو دور کرے. رجس آلودگی ہے, خواہ وہ عقیدے کی ہو, خواہ عمل کی ہو, خواہ نظر و فکر کی ہو, خواہ عمل کے لحاظ سے. فرما ہر آلودگی کو اللہ نے دور کر دیا ہے. ارادہ اللہ کا وہ مراد کے پائے جانے کا اعلان ہوتا ہے. کوئی یہ نہ کہے کہ اس آیت میں تو ابھی یہ ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ ارادہ فرما رہا ہے, تو اللہ نے یہ تو ذکر نہیں کیا کہ جس چیز کا میں نے ارادہ کیا تھا میں نے وہ کر بھی دی ہے. ابھی تو صرف یہ کہا کہ میں ارادہ کر رہا ہوں, تو ارادہ اور چیز ہوتی ہے, مراد اور چیز ہوتی ہے. تو مراد کے پائے جانے کا اعلان اگرچہ یہاں پر نہیں ہے, لیکن اس میں شک نہیں ہونا چاہیے, اس واسطے کہ اللہ کے ارادے کا اعلان ہی اس بات کا اعلان ہوتا ہے کہ جس چیز کا ارادہ کیا گیا وہ مراد واقع میں موجود بھی ہو گئی ہے. کیونکہ ایک ہے ہمارا ارادہ, ایک ہے ہمارے خالق کا ارادہ. ہمارا ارادہ اس کے بعد کبھی مراد ملتی ہے, کبھی مراد نہیں ملتی. ہم ارادہ کرتے ہیں تو جس چیز کا ارادہ کیا وہ مراد ہے, وہ مراد کبھی 10 سال کے بعد ملی, کبھی 20 سال کے بعد ملی, اور کبھی ساری زندگی ارادہ ہی رہا اور موت آ گئی اور مراد نہ مل سکی. لیکن اللہ تو کامل قدرتوں والا ہے, اس کا ارادہ کیا ہے؟ انما امرہ اذا اراد شیئا
اَن يَقُولَ لَهُ كُن فَيَكُونُ، اللہ کا امر یہ ہے وہ جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو ارادے کے ساتھ ہی مراد سامنے موجود ہو جاتی ہے، کون کہتا ہے سب کچھ ہو جاتا ہے۔ لہذا کسی کو یہ شک نہیں ہونا چاہیے کہ یہاں تو صرف ابھی ارادے کی بات ہے اور مراد کے پائے جانے کا ذکر نہیں ہے، کیونکہ اللہ کا ارادہ ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ارادے کا بیان یہ مراد کا بیان ہوتا ہے۔ خالق کائنات جل جلالہ نے فرما دیا، ہم نے ان سے رجس کو دور کر دیا، اور پھر جب یہ کہا جائے کہ کپڑے سے داغ کو دور کیا گیا تو خود بخود سمجھ آتا ہے کہ وہ صاف ہو گیا، لیکن اللہ نے اس پر اکتفا نہیں کیا، کیونکہ تاکید کے ساتھ اس طہارت کو بیان کرنا مقصود تھا۔ فرما ہم نے آلودگی دور کر دی ہے، وَيُطَهِّرَكُمْ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں طہارت دینا چاہتا ہے، اور پھر تطہیرہ مزید تاکید کے لیے استعمال کر دیا، فرما آلودگیاں دور کر دی ہے، جو چیز بھی تمہارے لیے تمہیں عیب ناک بنا سکتی تھی اور تمہاری سیرت کے لیے وہ عیب بن سکتی تھی، ہم نے اس گھر کے تقدس کے پیش نظر جو محبوب علیہ السلام کی نسبت کی وجہ سے ہے، اس گھر کی طرف منسوب ہر فرد سے ہر جو کانٹا بن سکتا تھا سیرت میں اس کو دور کر دیا ہے، اور پوری سیرت جو ہے اس کو خوبیوں کے گلدستوں سے سجا دیا ہے۔ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، ایسی طہارت دی ہے، ایسی طہارت دی ہے کہ جو طہارت کا آخری مقام ہے، خالق کائنات جل جلالہ نے وہ اپنے محبوب علیہ السلام کے گھر والوں کو عطا فرما دی ہے، اور کتنی لذیذ بات ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے گھر کی تطہیر کی مگر وہ اپنے بندوں سے کروائی۔ وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ، کہ تم دونوں میرے گھر کو طہارت دو، تم دونوں میرے گھر کو پاک کرو۔ خالق کائنات جل جلالہ بیت اللہ کی تطہیر اپنے بندوں سے کرواتا رہا، لیکن بیت النبی کی تطہیر کو اپنی طرف منسوب کر لیا۔ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، اس تطہیر کو خالق کائنات نے ایسا دباؤ عطا فرما دیا، پر میں خود یہ ارادہ کر رہا ہوں اور میں نے اس بات کو فائنل کر دیا ہے، یہ واقعے میں پائی گئی ہے کہ میں نے محبوب علیہ السلام کے گھر سے ہر قسم کی آلودگی کو دور کر دیا ہے۔ اس واسطے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، انا واہل بیتی شجرۃ فی الجنہ اغصانھا فی الدنیا فمن شاء اتخذ الى ربہ سبیلا، فرمایا میں اور میرے اہل بیت ہم ایک جنتی درخت ہے جس کا تنا جنت میں ہے اور ٹہنیاں اس کی پوری دنیا پر پھیلی ہوئی ہے، شجرتن فی الجنہ ہم جنتی درخت ہیں، واغصانھا فی الدنیا اور ٹہنیاں پوری دنیا پر پھیلی ہوئی ہے، فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا، اس جملے میں حکمت بیان کی کہ ٹہنیاں کیوں پھیلا دی ہیں، فرمایا پوری دنیا کو سائے کی ضرورت تھی، پوری دنیا کو چین کی ضرورت تھی، اور پوری دنیا کو غموں کی دھوپ سے بچنے کے لیے سائے کی ضرورت تھی، یہ سایہ پوری دنیا پر پھیلا ہے اور پوری دنیا کو اللہ کی بارگاہ کی طرف رسائی کی ضرورت ہے۔ فرمایا فمن شاء اتخذ الى ربہ سبیلا، جو بھی میرے اہل بیت کی محبت کی ٹہنی سے منسلک ہو جائے گا اسے میرے رب کے دربار کا راستہ مل جائے گا۔ اب جس کی مرضی ہے اتخذ الى ربہ سبیلا، وہ اپنے رب کی طرف راستہ پا لے، اس واسطے کہ اہل بیت کا جو درخت ہے اس کی ٹہنیاں اللہ نے پوری دنیا پر پھیلا دی ہیں۔ ان مقدس اہل بیت میں سے سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا ایک منفرد مقام ہے۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے پہ آئے، اور میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کے درخواست کی کہ حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما
اندر آنا چاہتے ہیں، اجازت مانگ رہے ہیں، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسامہ جانتے ہو وہ کس کام سے آئے ہیں؟ تو کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو نہیں جانتا کہ کام کیا ہے، پر میں جانتا ہوں کہ کس کام کو آئے ہیں، کیا پوچھنے آئے ہیں، کیا سوال کرنے آئے ہیں۔ فرمایا یہ دونوں اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے اور یہ سوچ رہے تھے، انہوں نے اس بارے میں جستجو کی کہ یہ پتا چلنا چاہیے کہ انسانوں میں سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک سب سے زیادہ کس کو محبوبیت کا مرتبہ حاصل ہے، سرکار کا سب سے بڑا انسانوں میں سے محبوب کون ہے۔ یہ آپس میں الجھتے رہے، بحث کرتے رہے اور کوئی نتیجہ نہیں کر سکے۔ اب میرے پاس اس واسطے آیا ہے کہ مجھ سے پوچھے کہ میں خود بتاؤں کہ میرے نزدیک سب سے بڑا مقام محبوبیت کس کو حاصل ہے۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس علم شریف کی جو اللہ نے ان کو غیب کا عطا فرمایا ہے گواہی دے رہے تھے کہ سرکار نے فرما دیا، اگرچہ یہ کہیں بیٹھے بات کر رہے تھے اور دل میں لے کے آئے ہیں کہ چل کے پوچھتے ہیں سرکار سے، لیکن میں جانتا ہوں یہ کیا پوچھنے آئے ہیں۔ دونوں جب اندر آئے تو یہی سوال کیا، من احب الناس الی، سارے لوگوں میں سے آپ کے نزدیک محبوب ترین ذات کون سی ہے؟ تو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاطمہ تو احب الناس الی، سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، یہ تمام میں سے میرے نزدیک محبوب ترین ہے، ان کو میں سب سے اولیت دے رہا ہوں۔ تو اہل بیت اطہار میں سے سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا مرتبہ کتنا اونچا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، اور یہ تمام لوگ گواہی دے رہے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بارہا جب اس بات کا اظہار ہوا احب الناس کا کہ سب سے محبوب ترین، تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا اس انداز میں ذکر کیا کہ یہ میرے نزدیک محبوب ترین ذات ہے۔ اور خود جس وقت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا بیمار تھی، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کے لیے تشریف لے گئے۔ ذہبی نے سیر و اعلام نوبلا میں لکھا ہے کہ محبوب علیہ السلام نے جب جا کر حال پوچھا یا فاطمہ تو کیفا تاج دین کی، اے فاطمہ تمہارا حال کیا ہے؟ نہایت بیمار تھی، کہتی ہیں واجعاتن، بیمار ہوں، بڑا شدید درد ہے، لیکن اس سے بڑا درد یہ ہے مالی طعام آکلہ، میرے پاس تو کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، میں بھوکی ہوں، کئی دنوں سے میں نے کھایا کچھ نہیں ہے، بیمار تو ہوں ہی لیکن بیماری سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ میں بھوکی ہوں۔ تو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر یہ ارشاد فرمایا، فرما اما تربین ان تکونی سیدت نساء اہل الجنہ، فرما فاطمہ کوئی بات نہیں، یہ تو ہمارے منصب کی چیزیں ہیں، یہ ضروری ہے ہمارے لیے، کیا تم خوش نہیں ہو کہ اللہ نے تجھ کو جنت کی ساری عورتوں کا سردار بنا دیا ہے؟ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا عقد نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کیا تھا۔ تو صحیح احادیث میں ہے بار بار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ صحابہ کے سامنے بیان کیا، فرمایا یہ میرا اپنا فیصلہ نہیں ہے، یہ تو عرش الہی سے فیصلہ ہوا ہے، میں نے ان کا نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے اللہ کے حکم کے مطابق کیا ہے۔ اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ کہا، لقد زوجتک سعیدا فی الدنیا وہو فی الاخرات من الصالحین، اے فاطمہ یہ نہ دیکھنا کہ علی کے گھر میں کچھ نہیں ہے، یہ دیکھنا کہ میں نے تمہاری شادی ان سے کی ہے جو دنیا میں سعادتوں کے علم بردار ہے اور جن کو اللہ نے جنت میں بلند مقام عطا فرمایا ہے۔ اور طبرانی نے موجب کبیر میں لکھا ہے، جس وقت رسول اکرم
نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے نکاح پڑھایا تھا, اس وقت بھی ایک عجیب طریقہ محبوب علیہ السلام کے سامنے تھا. آپ نے حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ ایک برتن میں پانی لے آؤ. جب برتن میں پانی آیا فمجا فیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں مج کیا. مج کا مطلب ہوتا ہے منہ میں پانی بھرنا اور پھر واپس لوٹانا, برتن میں اس کو پھینک دینا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مقدس منہ میں پانی بھرا اور اس کے بعد اس برتن میں وہ پانی لوٹا دیا. ثم مسح فیہ وجہہ, پھر آپ نے اس پانی میں اپنا چہرہ دھویا. وقدمیہ, اور پھر آپ نے قدم بھی دھوئے. ثم رش علی فاطمہ, پھر آپ نے وہ پانی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا پہ چھڑک دیا, سر پہ بھی پورے بدن پہ چھڑکا, اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پہ وہ پانی چھڑکا, اور پھر یہ دعا کی اللہم بارک علیہما وبارک فیہما وبارک لہما فی نسلہما, اے اللہ برکت دے ان کے اوپر, برکت دے ان میں, برکت دے ان کے لیے, برکت دے ان کی اولاد میں. یہ دعائیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھیں, ان کا اثر میدان کربلا تک نظر آ رہا تھا. اے اللہ ان کو برکت دے. یہ توہم پرستی نہیں تھی, سرکار نے اپنے تبرک سے جس انداز سے ان کو نوازا تھا اور جس انداز سے شادی کے وقت ان کو عظمت عطا فرمائی ہے, اور پھر یہ دعا لفظی بھی دی ہے, اور اس انداز میں اے اللہ ان کو برکت دے دے, ان کو برکت عطا فرما دے, اس برکت کی تاثیر یہ ہے کہیں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو سرکار یوں منبر پہ بٹھا کے کہتے ہیں ان ابنی ہذا سیدن, میرا یہ بیٹا سردار بیٹا ہے, لعل اللہ یصلح بھی بین الفئتین العظیمتین من المسلمین. فرما جب میری امت میں اختلاف ہو جائے گا اور دو دھڑے بن جائیں گے, یہ میرا بیٹا اس وقت قائدانہ کردار ادا کرتے ہوئے امت کو ایک جھنڈے کے نیچے جمع کر دے گا. حضرت امام حسن مسلم امت رضی اللہ تعالی عنہ, انہوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر کے امت مسلمہ کے افتراق کو ختم کر کے اور وحدت پیدا کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ان لفظوں پر اپنے امر سے مہر لگا دی کہ سرکار نے جن عظمتوں کا ہمارے لیے اعلان کیا تھا, ہم اپنے عمل سے ان عظمتوں کو پورا کرنے والے ہیں. دوسری طرف حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ, انہوں نے کربلا کے میدان میں اس وقت باطل قوتوں کے سامنے محض دین الہی کے فروغ کے لیے اس انداز میں ڈٹ کے مقابلہ کیا کہ قیامت تک کربلا کی زمین سے حریت کے شعلے نکلتے رہیں گے. اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا جو کردار ہے وہ مسجد و منبر پر روشنی کی طرح نظر آتا رہے گا کہ انہوں نے اپنا سب کچھ پیش کر دیا مگر اپنے نانا جی کے دین پر کوئی آنچ نہیں آنے دی. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر بنی اب وہ اپنے لیے ایک اسبا رکھتا ہے. فرمایا کل حسب ونسب ينقطع, ہر حسب منقطع ہو جائے گا. قیامت کے دن باپ بیٹے کو بھولا ہوا ہوگا, بیٹا باپ کو بھولا ہوا ہوگا, ایسی وحشت ہوگی. فرمایا میرا نسب ایسا نسب ہے کہ قیامت کے دن بھی اس کی جلوے نظر آ رہے ہوں گے, اور قیامت کے دن بھی اس کی عظمت لوگوں کے سامنے موجود ہوگی. اس وقت بھی اس رشتے کی برکات جو ہے وہ لوگوں کے سامنے ہوگی. اور فرمایا اللہ نے مجھے اس انداز میں حکم دے دیا ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی غیر مطلوب میں حدیث شریف میں اس بات کو واضح کر دیا. فرمایا آنا اسباتہم وآنا ولیہم, فرمایا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جو اولاد ہے وہ میری طرف منسوب ہوگی, ان کو ابن رسول کہا جائے گا, یہ میں نے اپنی طرف منسوخ کر لیے ہیں. لہذا فرمایا ویل لمن یکذب بفضلہم,
فرمایا جو ان کی فضیلت کا انکار کرے گا اس کو ہلاکت ملے گی، اور جو ان کی عظمت کا یقین رکھے گا اللہ اسے بھی جنت عطا فرمائے گا۔ فاطمہ کا معنی یہ ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے جب پوچھا گیا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت علی نے جب پوچھا کہ فاطمہ کا معنی ہے کیا ہوتا ہے، حضرت فاطمہ کو فاطمہ کیوں کہا جاتا ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لفظ بولے، فاطمہ و ذریتہا من النار، ان کو فاطمہ اس واسطے کہا جاتا ہے کہ اللہ نے ان کو اور ان کی اولاد کو جہنم سے بچا لیا ہے۔ فاطمہ کا مطلب ہے روکنے والی، بچانے والی، یہ اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو جہنم کے شعلوں سے بچانے والی ہے۔ اور دوسری حدیث میں یہ ہے، فرمایا لینہ شان جی ہے فاطمہ و محبہ من النار، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے عقیدت مند کو، ان کے مرید کو چونکہ جہنم سے محفوظ کر لیا ہے، اس واسطے آپ کا نام فاطمہ پڑ گیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کتنا بڑا مرتبہ عطا کر رکھا تھا اور شریعت میں کتنی اونچی حیثیت تھی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ جب یہ بات سامنے آئی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی منگنی ابو جہل کی بیٹی سے ہو رہی ہے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز میں غصے کا اظہار کیا، فرمایا واللہ لا تجتمعو بنت نبی اللہ و بنت عدو اللہ، فرمایا خدا کی قسم اللہ کے نبی کی بیٹی اور اللہ کے دشمن کی بیٹی، یہ دونوں اکٹھیاں نہیں ہو سکتی، ایسا ہرگز نہیں ہو سکے گا۔ لہذا وہ جو ایک کام تھا اس بارے میں سوچا جا رہا تھا، اس کو اتنا زبردست پھر محسوس کیا گیا کہ یہ محض کوئی معمولی سا کام نہیں ہوگا، یہ بات تو بڑی دور تک جا پہنچے گی۔ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لفظ اس وقت بولے جب حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا کی شادی کی بات حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے چل رہی تھی، تو آپ نے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، ما کان لہا ان یؤذی اللہ ورسولہ، اسماء کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ اللہ کو اذیت دے یا اللہ کے رسول کو اذیت دے۔ بات تو شادی کی تھی، بات منگنے کی تھی، حضرت اسماء حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی حیات میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں آنا چاہتی تھی، اور بات چل رہی تھی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کتنا بڑا واقعہ قرار دیا، فرمایا ما کان لہا ان تؤذی اللہ ورسولہ، اس کو سوچنا چاہیے اسماء بنت امیس کو، وہ میری صحابیہ ہے، اگر وہ یہ کام کرے گی اس سے مجھے بھی تکلیف ہوگی، اور یہ معاذ اللہ اللہ تعالی کو تکلیف دینے کے مترادف کام ہوگا، حالانکہ خالق کائنات تو پاک ہے، اسے کوئی تکلیف نہیں دے سکتا، مگر اس کو اتنا بڑا کام اور اتنا بڑا فیصلہ قرار دیا، فرمایا اسماء کو اس بارے میں سوچ لینا چاہیے۔ لہذا انہوں نے بھی اپنا یہ بے خبری میں بات چل گئی تھی، اور جب پتا چلا کہ یہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، ان کا معاملہ عام خواتین جیسا نہیں ہے، جب تک یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے عقد نکاح میں رہے گی، اس وقت تک کسی اور کے ساتھ نکاح ہوگا تو پھر اذیت ایسی لازم آئے گی اور اذیت مستقبلی لازم آئے گی۔ لہذا جب تک وہ آپ کے عقد نکاح میں رہی ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کسی اور کے ساتھ نکاح نہیں کیا، اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی جو طبیعت ہے، مزاج ہے، اس کا مرتبہ واضح کر ہو گیا کہ ان کی طبیعت میں جو تھوڑا سا ملال آ جائے گا اس کی وجہ سے، حالانکہ یہ ناجائز کام بظاہر نہیں تھا، شریعت میں اجازت بھی تھی، مگر خواص کے لیے نصاب اور ہوتا ہے، ان کے مزاج پر معمولی سا غبار آ جائے اور ملال آ جائے، فرمایا یہ نہ مجھے پسند ہے نہ میرے اللہ کو پسند ہے، اس واسطے کوئی بھی ایسا واقعہ نہیں ہونا چاہیے جس سے فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو ہو۔ فرمایا یہ وہ خاتون ہے، اغضبھا من اغضبنی، اغضبنی فرمایا جس نے
ان کو ناراض کیا، من اخذ بها اخذ بني، جس نے ان کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا، جس نے ان کو خوش کیا اس نے مجھے خوش کیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو خوشی اور ناخوشی کے لیے اپنی طرف سے معیار کے طور پر بیان فرما دیا۔ یہی وجہ تھی کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے بارہا سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی فضیلتیں بیان کرتے میں نے سنا ہے، اور میں اس بات کی گواہ ہوں کہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جب آتی تھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پہ یہ لفظ ہوتے تھے، مرحبا بی ابنتی، اے میری بیٹی میں تجھے خوش آمدید کہتا ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا یہ کہا، اور پھر ایسے اوقات میں جن کو باقاعدہ حدیث شریف کے اندر سند کے ساتھ روایت کیا گیا، اگرچہ سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو بہت لمبا چوڑا لٹریچر ہمارے عرف میں موجود ہے، لیکن چونکہ میں سند کا پابند ہوں اور جو چیزیں سند سے صحت کے ساتھ ملتی ہے انہیں کو بیان کرنے کی کوشش کرتا ہوں، تو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا مشہور فرمان، فاطمہ بدعت منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، اس کا بھی باقاعدہ ایک شان نزول ہے، باقاعدہ شان ورود ہے، اور اس سے پتا چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو کتنا تقوی کا اونچا مرتبہ عطا فرمایا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ کتنا علمی مقام عطا فرمایا تھا۔ جن کے گھر میں قرآن اترتا ہو اور جن کے سامنے روزانہ حدیث کے سورج طلوع ہوتے ہو، ان کا مبلغ علمی کتنا اونچا ہوگا، ان کے علم کے سمندر کا پانی کتنا گہرا ہوگا، ان کے معرفت کی فضا کتنی وسیع ہوگی، ان کا شہباز فکر کتنا دور تک پرواز کرتا ہوگا۔ سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھا اور دیگر صحابہ بھی بیٹھے ہوئے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے ایک سوال کیا، فرمایا ایو شئین خیر للمرآ، میرے صحابہ یہ بتاؤ کہ عورت کے لیے سب سے اچھی چیز کیا ہے، عورت کے لیے سب سے مفید کیا ہے، اس کے لیے خیر کیا ہے، دین کے لحاظ سے، دنیا کے لحاظ سے۔ آج بھی آج کی جو خواتین اسلام ہیں، دختران اسلام ہیں، ان کے لیے یہ سوال اور یہ جواب اس کی بڑی اہمیت ہے۔ خامخا اغیار کے فکر کی بھیک مانگنا، یہ حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی بیٹیوں کا، ان کی خادماؤں کا اور امت مسلمہ کی دختران کا یہ کام نہیں ہے، ہمیں ہماری بیٹیوں کو، ہماری ماں کو حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ایک جملے میں اتنی روشنی دے گئی ہے، قیامت تک وہ روشنی ہی ختم نہیں ہوتی۔ جس وقت پوچھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مدینہ العلم کے باب ہے کہتے ہیں میں بھی کوئی جواب نہ دے سکا اور دیگر صحابہ بھی نہ بولے، ہم سب خاموش رہے، مجلس برخاست ہو گئی۔ میں جب گھر میں آیا تو میں نے سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا کہ فاطمہ تم بتاؤ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج ہم سے سوال کیا تھا اور ہم تو جواب دینے کے بغیر آگے ہیں، سوال یہ تھا ایو شئین خیر للمرا، عورت کے لیے سب سے بہتر چیز کیا ہے۔ جب سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا تو انہوں نے برجستہ یہ جواب دیا، فرمایا عورت کے لیے سب سے بہترین یہ ہے، اللہ ترر رجال ولا یروہا، نہ عورت مردوں کو دیکھے اور نہ مرد عورت کو دیکھے، اتنی متقی ہو، اتنی پرہیزگار ہو، اس قدر وہ عورت ہو، چھپنے والی ایسی ہو
کہ وہ اپنی آنکھ سے کسی غیر محرم کو نہ دیکھے اور کوئی غیر محرم اس کو نہ دیکھ سکے. یہ جملہ ایک جامع جملہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے اس میں کئی کتابوں کو سمیٹ کے بیان کر دیا. فرما میرے افکار کی روشنی یہ کہتی ہے, میں نے قرآن و سنت سے پڑھا ہے اور میں نے جو بارگاہ نبوت سے تربیت پائی ہے, میرا یہ فیصلہ ہے کہ سب سے بہترین سب سے قیمتی چیز ایک اسلامی خاتون کے لیے یہ ہے کہ وہ کسی مرد کو نہ دیکھے اور کوئی غیر مرد اس کی طرف نہ دیکھے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے یہ جواب محفوظ کر لیا, فأخبرت به النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں سرکار کی بارگاہ میں چلا گیا اور میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ نے سوال کیا تھا میں نے وہی سوال جا کے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے کیا ہے اور انہوں نے مجھے یہ جواب دیا ہے. وہ کہتی ہے کہ سب سے بہترین چیز یہ ہے کہ اللہ تر الرجال ولا شروحا, کہ عورت غیر محرم مردوں کو نہ دیکھے اور مرد اس کی طرف نہ دیکھے. اگر وہ اپنے آپ کو ایسی بنا لے تو یہ اس کے لیے دین دنیا کے لحاظ سے سب سے بہترین چیز ہے. محبوب علیہ السلام مسکرا کے کہا فاطمہ تو بدا تو منی, فاطمہ میرا ٹکڑا ہے, فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے, فاطمہ میرے شرم و حیا کا حصہ ہے, فاطمہ میری تعلیم کا روشن باب ہے, فاطمہ میرے افکار کی وارثہ ہے, فاطمہ کو حکمت کے خزانے دیے گئے ہیں. جو سوال تم بیان جس کا جواب نہیں کر رہے تھے, فاطمہ نے جو جواب دیا ہے درست جواب دیا ہے. سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا, ان کا یہ کردار آج کی اسلام کی بیٹی کو یہ دعوت دے رہا ہے, بطول باش پنہا شو عظیم دیر, کہ در آغوش شبیر بغیری, کہ تو بھی بطول بن جا پھر تیری گود میں بھی حسین جلوہ گر ہو جائے گا. بطول باش اپنے آپ کو اس قدر پردے کی پابند کر دے, اس قدر سارے تقاضے پورے کر دے, اللہ تجھے بھی برکتوں والے پھول عطا فرمائے گا. اور اس انداز سے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے زندگی گزاری ہے. جب آخری مرحلہ تھا, آخری وقت تھا, تو حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا کو بلا لیا. اسماء بنت امیس اس وقت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے عقد نکاح میں تھی. امیر المومنین سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی زوجہ محترمہ کو سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے بلایا. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ جو لوگوں نے ناراضگیوں کے فارمولے بنا رکھے ہیں ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اگر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سے ناراض ہوتی تو انہی کے گھر والوں کو اپنے غسل کی وصیت نہ کرتی. اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا کو سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے پابند کیا تھا. فرمایا حضرت علی اور تمہارے سوا مجھے کوئی غسل نہ دے, غسل کو کر کے. حالانکہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی قریبی رشتہ دار خواتین بھی موجود تھیں, لیکن پھر بھی انتخاب امیر المومنین کی ہرجہ کا کیا, اس بات کو واضح کیا کہ جس گھر کو میرے ابا جان نے اپنی خلافت کے لیے پسند کیا تھا میں ان کو اپنے اخلے مرحلے کے لیے پسند کر رہی ہوں. حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے ان سے اپنی اس خلش کا اظہار کیا, اسماء کل جب میرا جنازہ اٹھے گا, سنن النبی و ایام ابن سعد کی کتاب ہے اس میں لکھا ہے, کہنے لگی جب میرا جنازہ کل اٹھے گا اگرچہ اوپر چادر ہوگی کفن ہوگا چھپا ہوا ہوگا مگر پھر بھی جسم تو میرا ہوگا اور وہ غیر محرم مردوں کے اندر سے جنازہ گزرے گا, تو میں یہ نہیں چاہتی کہ بعد از وصال اتنے پردوں میں بھی میرا بدن لپٹا ہوا ہو اور پھر بھی اس کی طرف کسی کی نگاہ پڑ جائے. میں چاہتی ہوں کوئی ایسی صورتحال ہونی چاہیے کہ میرے جسم تک کپڑوں کے اندر بھی کسی کی نگاہ نہیں ہونی چاہیے, میرا لپٹا ہوا بدن بھی نظر نہیں آنا چاہیے. اسماء بنت امیس کہنے لگی میں
اس کا حل بتاتی ہوں. میں حبش میں یہ دیکھ کے آئی ہوں, وہاں پر چارپائی کے اوپر اس طرح کا ٹہنیوں کے ساتھ ایک چھپر بنایا جاتا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ ٹہنیاں نظر آتی ہیں, اندر جو لیٹا ہے یا جو بدن ہے وہ نظر نہیں آتا. تو میں اس طرح کا چھپر بنا دوں گی اور اس کو آپ کی چارپائی کے اوپر رکھ دوں گی, اور اس طرح آپ کا بدن وہ پوری طرح یعنی کپڑوں میں جب ملفوف بھی ہوگا پھر بھی اس پر کسی کی نگاہ نہیں پڑے گی. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ نے پسند کر لیا, فرمایا ٹھیک ہے اب یہ تمہارے ذمہ ہے, غسل تم نے دینا ہے اور اس طرح کی چارپائی میری تم نے تیار کرنی ہے. صحابہ اکرام علیہ رضوان اس بات کے راوی ہے کہ سب سے پہلے جس خاتون کو اس انداز میں مدینہ شریف میں دفن کیا جا رہا تھا کہ چارپائی کے اوپر کپڑوں کے باوجود اور پردوں کے باوجود یوں ٹہنیوں سے ایک حجاب بنایا گیا تھا, وہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی چارپائی تھی جس کے بارے میں انہوں نے خود وصیت کی اور اس بات کو ثابت کیا کہ میں نے اپنے ابا جی کے شرم و حیا والے ایسے دستور زمانے میں نافذ کرنے ہیں کہ جو قیامت تک بھی اسلام کی بیٹی میرے ساتھ محبت کا اعلان کرتی ہوگی اسے بعد از وصال کے لیے بھی اپنے ایسے پردے کے بارے میں اور ایسے حیا کے بارے میں اہتمام کرنا پڑے گا, اور کبھی بھی وہ آزادی نسواں جو ایسی بے حیائی والی ہے اس کی علمبردار نہیں بن سکے گی. اسے پلٹ کے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا کردار دیکھنا پڑے گا جنہوں نے بعد از وصال بھی پردوں کی اتنی اہمیت داد دلائی تھی. سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد صرف 6 مہینے زندہ رہی ہیں, اور تمام روایات اکٹھے کرنے سے عمر مبارک بس 27 یا 28 سال بنتی ہے. اس میں ہی دنیا سے چلی گئی ہے, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد انہیں کسی نے ہنستے نہیں دیکھا. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا انہوں نے اس طرح پردے کا اہتمام, حالانکہ ایک نئی بات تھی, رائج نہیں تھا یہ اس طرح چارپائی پر ٹہنیوں کے لیے کے لحاظ سے ایک چھپر بنانا, لیکن ان کی جو حیات اس کا تقاضا تھا بنا, اور اس پر کسی نے فتویٰ بھی بدعت کا نہیں لگایا کیونکہ شرعی تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے اگرچہ ایک نئی کام تھا مگر ہر نیا کام وہ بدعت کے زمرے میں نہیں آتا کہ اس پر جو ہے وہ شرک و بدعت کے تیر مارے جائیں. اس کو صحابہ نے فضیلہ سمجھا کہ اس ان سے پہلے کسی کی سوچ ایسے پردے کی طرف نہیں گئی جس کا اہتمام انہوں نے خود کروا لیا ہے, لہذا اس کا نتیجہ حشر میں بھی نظر آئے گا. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اذا کان یوم القیامت نادا منادی من بطنان العرش, جب قیامت کا دن ہوگا تو عرش کے اندر سے یہ آواز آئے گی, عرش کے بیچ سے یہ آواز آئے گی, یا اہل الجمع غدوا ابصارکم ونکسوا رؤوسکم فإن فاطمۃ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمر علی الصراط. اے حشر والو سارے اپنے سر جھکا لو اور اپنی آنکھیں بند کر لو, کیونکہ پل صراط سے سیدہ فاطمہ گزرنا چاہتی ہے. جس دن کسی کا کوئی پروٹوکول نہیں ہوگا اور بڑے بڑے تاجوروں کے تاج اچھل چکے ہوں گے, اس دن بھی اس شہزادی کا اور اس سیدت النساء کا رسول اکرم نور مجسم شفیع معصم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس لخت جگر کا مقام کتنا اونچا ہوگا. فرمایا اللہ کی طرف سے یہ اعلان کر دیا جائے گا, حشر والو نگاہیں جھکا لو, یہ پسند نہیں کرتی کہ پردے والے بدن پر بھی نگاہ پڑ جائے, یہ پسند نہیں کرتی, تم اپنے سر بھی جھکا لو اپنی نگاہیں بھی جھکا لو تاکہ پل صراط سے گزرتی ہوئی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جنت میں داخل ہو جائے. تو کیسے داخل ہوگی؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما 70,000 جاریہ, 70,000 خادمائیں ساتھ ہوں گی, تمر کمر البرق, جیسے بجلی چمکتی ہے اور بڑی تیزی سے چمکتی ہے ایسے ایک لمحہ کی چمک میں سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا
وہ پل صراط سے گزرتی ہوئی جنت میں داخل ہو جائیں گی اور جنت کو ان کے قدموں کا پہلے ہی انتظار ہوگا، پہلے اشتیاق ہوگا، حشر میں بھی خالق کائنات جل جلالہ ان کو خصوصی اعزاز دے گا، اس دن بھی ان کا پروٹوکول اپنی جگہ برقرار ہوگا اور اتنی عظمت کے ساتھ اللہ کے اذن سے وہ جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی یہ عظیم لخت جگر، سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا امہات المومنین نے ان کے بڑے فضائل بیان کیے ہیں۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے، ما وجدت اصدق لہجتم من فاطمہ، میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جیسا کسی کا سچا لہجہ نہیں دیکھا، اتنی صداقت ہے، اتنا سچائی ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ تو ویسے ہی اصدق الصادقین ہے، لیکن ان کے بعد کہتے کوئی بھی اتنا صداقت والا لہجہ کسی کا نہیں تھا جتنا صداقت والا لہجہ اللہ نے سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کو عطا فرمایا۔ اور اس پر وہ کہتی ہیں کہ جب آخری ایام تھے وہ تشریف لائیں، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی لفظ بولے، مرحبا بی ابنتی، میری بیٹی میں تجھے خوش آمدید کہتا ہوں، پھر اپنے ساتھ بٹھا لیا، دونوں روایت میں موجود ہے دائیں طرف یا بائیں طرف، ثم سار رہا، پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آہستہ سے کوئی بات سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے کی، نہایت آہستہ ہوگی کیونکہ اسی گھر میں چھوٹا سا تو گھر تھا، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی موجود ہے مگر سن نہیں سکیں۔ سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے جب سنا فبکت، تو رونا شروع کر دیا، ثم سار رہا، پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ ان سے گفتگو کی، فضحکت، تو انہوں نے مسکرانا شروع کر دیا۔ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر تشریف لے گئے تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ کہا، عزمت علیک بما لی علیک حق، جو میرا مقام و مرتبہ ہے تمہارے نزدیک ہے فاطمہ، اس کا واسطہ دے کے تجھے کہتی ہوں کہ جو کچھ تجھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے مجھے بھی بتاؤ، تم پہلے سرکار نے بات کی ہے تم رو پڑی تھی، اور پھر جب سرکار نے گفتگو کی ہے آہستہ تم مسکرائی ہو، میرا جو تجھ پہ حق ہے، میں تمہاری ماں ہوں، تو مجھے بتاؤ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھے کیا آہستہ بتایا ہے۔ تو سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کہنے لگی، ما کنت لأفشی سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تمہاری ساری عظمتیں میں تسلیم کرتی ہوں، لیکن سرکار نے جس کو راز بنایا ہے میں اس کو کیسے زہر کر سکتی ہوں، یہ راز کی بات تھی تبھی تو آہستہ کی ہے، تو میں اس کو کیسے زہر کروں گی، لہذا جو کچھ سرکار نے بیان کیا ہے میں اس کو بیان نہیں کرتی۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں، جب کچھ دنوں کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا تو میں نے پھر پوچھا، عزمت علیک بما لی علیک حق، اے فاطمہ آپ تو بتا دو جو میرا تجھ پہ حق ہے اس کا واسطہ دے کے کہتی ہوں، تو آپ مجھے بتائیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن آپ سے کیا گفتگو کی تھی، آپ روئی بھی تھیں مسکرائی بھی تھیں۔ تو سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی، آلان نام، ہاں اب میں بتا دیتی ہوں، کیونکہ جو راز تھا اب وہ کام تو ویسے ہی ہو چکا ہے۔ کہنے لگی، جب پہلی مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ساتھ گفتگو کی تو فرمایا، ان جبریل یعارضنی القرآن فی کل سنۃ مرہ او کما قال، فرمایا جبریل علیہ السلام ہر سال میرے ساتھ ایک مرتبہ قرآن مجید کا دور کرتے ہیں، وانہ عارضنی فی ھذہ السنہ مرتین، لیکن اے فاطمہ اس سال جبریل علیہ السلام نے میرے ساتھ دو مرتبہ دور کیا ہے، اور اس سے میں نے یہ نتیجہ نکالا ہے، ایک طالبہ اجلی، اے فاطمہ دنیا سے میرے جانے کا وقت قریب آ گیا ہے، اس بری اے فاطمہ صبر کرنا، میرے بعد صبر کرنا،
کہتی ہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان کی تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. یہ وہ منظر تھا جو تم نے مجھے روتے دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے وصال کی خبر دی تھی, اس واسطے مجھے رونا آ گیا. اور پھر جب سرکار نے میرے غم کو دیکھا اور میری بگڑتی حالت کو دیکھا, یہ خبر تو بجلی کی طرح تھی میرے لیے, تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً مجھ سے دوسری مرتبہ کہا, فرما تردین ان تکونی سیدہ نساء اہل الجنہ وانک اشرع اہل لہوکم بی. فاطمہ گھبرانے کی بات نہیں ہے, ایک تو یہ یاد رکھو میرے اہل میں سے میرے ساتھ سب سے پہلے جس کی ملاقات ہوگی وہ تم ہی ہو, میرے بعد بہت جلد تمہارا وصال ہو جائے گا, تم مجھ میرے ساتھ لاحق ہو جاؤ گی. اور یہ یاد رکھو اللہ نے تجھ کو جنتی خواتین کا کی سرداری عطا فرمائی ہے. فرما جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ خبر دی کہ میری یہ جدائی زیادہ دیر نہیں ہوگی اور میں جا کے سرکار سے مل جاؤں گی, اس خبر نے مجھے سہارا دیا اور میں نے پھر اس پہ مسکرانا شروع کر دیا. ہم سامعین حضرات, اب اس حدیث شریف سے اندازہ لگائیے کہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا کتنا اونچا مقام تھا. جو بات دیگر وجوہ کے لحاظ سے چھپائی جا رہی ہے اور اس کو راز قرار دیا جا رہا ہے, سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو وہ بات بتائی جا رہی ہے, اور پھر اس سے اہل سنت با جماعت کا یہ عقیدہ بھی ثابت ہوتا ہے, ما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت, کہ اس آیت کا مطلب کیا ہے, کوئی نفس نہیں یہ جانتا کہ کل کیا کرے گا اور کسی کو پتا نہیں کہ وہ کہاں مرے گا. یہ اور نفسوں کی بات ہے, سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا یہ عقیدہ ہے کہ میرے ابا جی کے علم کا کوئی انکار نہ کرے, آپ نے تو جانے سے پہلے مجھے خبر دے دی تھی کہ میرا دنیا سے جانے کا وقت آ گیا ہے, اور صرف اپنی خبر نہیں میری خبر بھی دے دی تھی, اور سارے گھر والوں کے وفات کا جو وقت تھا وہ سب نظر کے نیچے تھا اور دیکھ رہے تھے کہ کس کس باری پر ان کا وصال ہوگا. اور فرما دیا سب سے پہلے فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا میرے بعد تمہارا وصال ہوگا. سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے آنسوؤں میں اور آپ کی مسکراہٹ میں جو عقیدہ چھپا ہوا تھا اس کو اہل سنت کا عقیدہ کہا جاتا ہے. اگر یقین نہ ہوتا, قرآن تو جانتی تھی, یہ آیت انہوں نے بھی پڑھی ہوئی تھی, کہہ سکتی تھی ابا جی تم کیسے کہتے ہو کہ وصال کا وقت آ گیا ہے, قرآن تو کہتا ہے کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا, اور تم کیسے کہتے ہو کہ سب سے پہلے اہل بیت میں سے میرا بعد میں وصال ہوگا جب قرآن کہتا ہے کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا. جن کے گھر قرآن اترتا رہا وہ بہترین طریقے سے قرآن کے معنی کو جانتی تھی اور فوراً اپنے عقیدے کو واضح کر رہی تھی کہ میرے ابا جان وہ عظیم انسان ہے جن کو خالق کائنات نے لمحے لمحے کا علم عطا فرمایا ہے. سرکار نے خبر دی, روئی. اگر اس خبر پر یقین کرنا درست نہ ہوتا تو سرکار رونے پہ ناراض ہوتے, انہوں نے تسلیم کر لیا, مان لیا کہ اب بہار ہماری ختم ہونے کو ہے اور محبوب علیہ السلام دنیا سے تشریف لے جانے والے ہیں. اور پھر بعد میں اگر سکون ملا, مسکرائی ہے جس خبر سے, اس پر بھی یقین تھا تو مسکراہٹ آئی ہے. لہذا سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے افکار بھی اسی عقیدے پر مہر صداقت لگا رہے ہیں کہ وہ اور ذوات ہیں, وہ اور انسان ہیں, وہ اور لوگ ہیں جنہیں خبر نہیں ہوتی. اللہ تعالی کے محبوب علیہ السلام اللہ کی عطا سے اپنے بارے میں بھی جانتے ہیں, اوروں کے بارے میں بھی خبر عطا فرماتے ہیں. محتشم سامعین حضرات, بڑا طویل موضوع ہے. سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی اولاد کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف منسوب کیا, اس واسطے اولاد فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اولاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے. تاریخ بغداد میں اس سلسلہ میں ایک بڑا دلچسپ مکالمہ لکھا ہے کہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ
جس وقت انہوں نے اپنی ان عظمتوں کا اظہار کیا تو ان پر یہ اعتراض کیا گیا. وہ کعبۃ اللہ میں بیٹھے تھے اور ان سے پوچھا گیا کہ تم کہتے ہو کہ ہم اولاد رسول ہیں. کہا گیا کہ تم اولاد رسول نہیں ہو, تم تو اولاد فاطمہ ہو. اولاد فاطمہ کو کیا حق بنتا ہے کہ وہ اولاد رسول کہہ رہا ہے؟ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی طرف سے کتنا حسین جواب آیا. انہوں نے قرآن مجید کی آیت پڑھی, کہتے کلن ہدینا ونوحن ہدینا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے سب کو ہدایت دی اور ہم نے نوح علیہ السلام کو ہدایت دی. وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِنَ الصَّالِحِينَ. یہ آیت پڑھی, فرمایا اس آیت سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ ہم اولاد فاطمہ تو ہیں ہی, لیکن ہم اولاد رسول علیہ السلام بھی ہیں. پوچھا گیا کیسے ثابت ہوتا؟ اب دیکھو کتنا گہرا مطالعہ تھا قرآن مجید کا. فرمانے لگے کہ یہاں پر نوح علیہ السلام کا پہلے ذکر ہے اور پھر ہے وَمِن ذُرِّيَّتِهِ, ان کی اولاد میں سے حضرت ایوب علیہ السلام ہے, حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے, حضرت زکریا علیہ السلام ہے, حضرت یحییٰ علیہ السلام ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے. ان سب کو ان کی اولاد میں بیان کیا جا رہا ہے. تو جن پیغمبروں کے نام ان کی اولاد میں لیے گئے ان میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام بھی موجود ہے. حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام تو عیسیٰ بن مریم ہے, حضرت مریم علیہ السلام کی اولاد ہے. ان کا تو کوئی باپ ہی نہیں تھا, وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے, لیکن قرآن مجید نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حضرت نوح علیہ السلام کی ذریت کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد ہے, ذریت ہے. کس طرح؟ کہ چونکہ حضرت مریم علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے, تو جو مریم علیہ السلام کے بیٹے ہوں گے وہ نوح علیہ السلام کی اولاد کہلائیں گے. تو آپ نے کہا جب قرآن مجید نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد قرار دیا ہے, ایسے ہی ہم بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذریت میں سے ہے, آپ کی اولاد میں سے ہے, کیونکہ ہم اس فاطمہ کے بیٹے ہیں جس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ٹکڑا قرار دیا. قال کہتے ہیں مریم از یک نسبت عیسیٰ عزیز, از سے نسبت حضرت زہرا عزیز, کہ حضرت مریم علیہ السلام کا بہت اونچا مقام ہے. وہ ایک نسبت سے ہے, کس سے؟ کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہے. لیکن حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو اللہ نے تین اونچی نسبتیں عطا فرمائی ہیں. از سے نسبت حضرت زہرا عزیز, تین بڑی نسبتیں ہیں کہ یہ قائد المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر ہے, ان کی صحبزادی ہے, اور پھر تاجدار حل عطا شیر خدا حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی زوجہ محترمہ ہے, اور پھر شہید کربلا مرکز پرکار عشق حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ محترمہ ہے. لہذا یہ تین نسبتیں ہیں جو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی عظمت کو اجاگر کر رہی ہے. محتشم سامی حضرات, سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا آج جنت البقیع میں آرام فرما ہے, لیکن وہاں آج بھی آپ کو نجدیوں کے ستم کا سامنا ہے, اور آپ کی قبر پر بلڈوزر چلایا گیا اور پورے قبرستان کو معاذ اللہ اس انداز سے منہدم کر دیا گیا کہ وہاں آج پہنچنے کے بعد انسان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں کہ کتنا بڑا مرتبہ تھا ان لوگوں کا, ان شخصیات کا, اور کتنا ظلم کیا گیا ہے ان کی قبروں کے ساتھ. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ایک شخص کو دیکھا کہ وہ اس طرح کونی رکھ کے قبر کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا. فرمایا لا تؤذی صاحب القبر, قبر والے کو اذیت نہ دو.
اگرچہ نیچے لیٹا ہے مگر اس وزن سے بھی اس کو اذیت ہوگی. کہاں ہے سرکار کی تعلیم کے کونی بھی نہ رکھی جائے, اور کہاں ہے نجدیوں کا قانون کے قبروں پہ بلڈوزر چلایا جائے اور پھر بھگوڑے متوے اور شرتے وہ جوتوں سمیت ان قبروں کے اوپر چلتے پھرتے ہیں. اتنا ظلم اور بربریت ہے. شورش کاشمیری جیسا انسان اگرچہ اس کے نظریات اپنے دیگر لحاظ سے وہ ایسا کوئی ایسا شخص نہیں تھا کہ اس کی کوئی تقلید کی جائے یا اس کی کسی ایسی کاوش, بعض باتیں اچھی بھی کی لیکن عقیدے کے لحاظ سے وہ اگرچہ ایسا کوئی حتمی عقیدہ نہیں رکھتا تھا لیکن اس بربریت پر وہ بھی چپ نہ رہ سکا. جس وقت وہ بقیع میں پہنچا تو وہاں پر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی قبر کو دیکھ کر کہنے لگا کہ اس سانحہ سے گنبد خضرا ہے پر منال, لخت جگر رسول کی تربت ہے خستہ حال. کہ گنبد خضرا پر اس بات کا ملال ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو جگر کا ٹکڑا ہے سیدہ فاطمہ الزہرا ان کی قبر جو ہے اس کو اس طرح ظالموں نے رونگ دیا ہے. طیبہ میں بھی ہے آل پیمبر پہ ابتلا, اس ابتلا سے خاطر کونین ہے نڈھال. آج بھی آل نبی پر صلی اللہ علیہ وسلم پر طیبہ شریف میں آزمائش ہے, ابتلا ہے. اڑتی ہے دھول مرکد آل رسول پر, دیکھتے ہی ہوتا ہے طبیعت کو اختلاف. ایسا دھول اڑ رہا ہے وہاں پہ غبار ہے کہ انسان کی طبیعت پریشان ہو جاتی ہے. فر شہی روا ہے پیمبر کے دین میں لیکن حرام شہ ہے مقابر کی دیکھ بھال. شورش کاشمیری کہنے لگا ان ظالموں نے جو دین سرکار کا پڑا ہے اس سے ان کو اپنے بادشاہی کرو فر تو جائز نظر آتے ہیں اور ساری عیاشیوں کا جواز تو اسی دین سے مل رہا ہے مگر قبروں کی نگرانی کا جواز اس دین سے نظر نہیں آ رہا. یہ ان کی الٹی منطق ہے کہ فوج شدگان سے اتنی دشمنی ہے ان کے بارے میں ہر پابندی کروائیں گے, اپنے بارے میں کوئی پابندی بھی یاد نہیں ہے. توندے بڑی ہوئی ہیں غریبوں کے خون سے, محلوں کی آب و تاب ہے حکام پہ حلال. اتنے اونچے اونچے محل بنانے ان کو یہ تو شریعت سے نظر آ رہے ہیں جن کا کوئی جواز ہی موجود نہیں ہے, اور اس طرح یہ حجاز کے پیسے کو خود کھا رہے ہیں اور قبروں کے لحاظ سے اتنا ان کو شریعت یاد آئی ہوئی ہے اور خود ساختہ اپنے فتوے دے کر انہوں نے اتنے مزارات کو منہدم کر دیا ہے. شورش کہنے لگا اسلام اپنے مولد و منشا میں اجنبی, تیرا غضب کہاں ہے خدا بندے ذوالجلال. جہاں اسلام پیدا ہوا تھا وہی اجنبی ہو گیا ہے, جہاں اسلام نے جنم لیا تھا وہی اسلام کا کچھ باقی نہ رہا. اسلام اپنے مولد و منشا میں اجنبی, تیرا غضب کہاں ہے خدا بندے ذوالجلال. کیا یوں ہی خاک اڑے گی ہر ایک مزار پر, فیصل کی سلسلت سے ہے شورش کا یہ سوال کہ میں پوچھتا ہوں کس دین کی تم ترویج کرتے ہو اور کس دین کی تم تبلیغ کرتے ہو. جس قبر پر کون رکھنا بھی عام انسان کی قبر ہو محبوب علیہ السلام کو برداشت نہیں تھا, فرما کونی اٹھا لو قبر کے مقبور کو تکلیف ہوتی ہے. ان کے جگر کا ٹکڑا جس قبر میں دفن ہو اس پر بلڈوزر چلا دیے جائے, کیا یہ امتی کا حق ہو سکتا ہے یا امتی کی یہ حیثیت ہو سکتی ہے. کتنے ظالم دل ہے ان لوگوں کے جنہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جگر کے ٹکڑا سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اور دیگر اہل بیت اور صحابہ کرام علیہ رضوان کی قبور کے ساتھ یہ سلوک کیا, ان کو منہدم کر دیا اور مسلسل ان کی بے حرمتی کی جا رہی ہے اور قبور پر مسلسل جوتے پہن کے وہ لوگ دوڑتے پھر رہے ہیں. فاتحہ کی اجازت اب نہیں دی جا رہی, وہاں کھڑے ہو کر دعا مانگنے سے روکا جا رہا ہے. سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا رب کعبہ کی قسم ہے وہ ولیہ ہے, اگر ان کی طبیعت میں یہ بات آ گئی ان کی ایک دعا سے اللہ تبارک و تعالی شرق و غرب کو تبدیل کر دیتا ہے. ایک دعا ایسے
درجنوں شواہد بالکل غیر جانبدار لوگوں نے لکھے ہیں کہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی جو حیثیت اللہ کے دربار میں وہ اتنی طے شدہ ہے، اگر ان کا دریائے کرم جوش میں آ جائے اور ان کی طبیعت کی موج آ جائے، وہ آج بھی جو کہتی ہے خالق کائنات محبوب کے صدقے اس کو پورا فرما دیتا ہے۔ یہ آزمائش اور ابتلا ہے، جیسے بیت المقدس پہ یہودی قابض ہو تو یہ اللہ کی کوئی رضا تو نہیں ہے، ابتلا ہے، آزمائش ہے۔ وہ چاہے تو ایک منٹ سے پہلے ان کو جلا کے راکھ کر سکتا ہے، یہودیوں کی کیا مجال، اس سے اللہ کے اختیار کی کوئی نفی نہیں ہوتی۔ ایسے ہی اگر ان لوگوں نے مزارات گرائے ہیں تو اس سے یہ نہیں ہے کہ کوئی کہے کہ اگر قبروں والے کچھ کر سکتے ہوتے تو اپنے مزار بچا لیتے، جب اللہ نے اپنا گھر یوں نہیں چھڑایا اور ہمت مومن کو دعوت دی ہے کہ تم، یہ تمہارا کام ہے کہ تم بیت المقدس کو یہودیوں کے قبضے سے آزاد کرواؤ، یا جس وقت خود خانہ کعبہ میں بت پڑے تھے تو انسانوں نے، صحابہ نے ان کو اٹھا کے بیر پھینکا تھا، اللہ خود بھی سب کچھ کر سکتا تھا۔ ایسے یہ ابتلاء آزمائش کا حصہ ہے، لیکن اگر کبھی طبیعت میں جوش آ گیا تو یاد رکھنا ایک لمحے تک کوئی سلطنت باقی نہیں بچے گی۔ اس بات پہ شواہد ہے، شیر بنگال سید عزیز الحق شاہ صاحب تو بنگال کی پوری دھرتی کے محسن ہیں، ان پہ قاتلانہ حملہ ہوا تھا اسی 1958 کے اندر، سر کے 8 ٹکڑے ہو گئے تھے اور ہسپتال میں ڈاکٹروں نے ان کی موت کی تصدیق کر دی تھی، اور جب چارپائی ان کی گھر لے جانے کے لیے مریدین باہر نکلے کہ گاڑی لے کے آئیں اور ان کو لے چلے، تو وہ واپس جب پہنچے تو سید عزیز الحق اٹھ کے نماز فجر ادا کر رہے تھے، سارے لوگ حیران ہیں، یعنی جو لوگ اس وقت پاس موجود تھے ان سے باقاعدہ گواہی لے کے میں بنگلہ دیش سے آیا ہوں، سید امین الاسلام ہاشمی، سید نور الاسلام ہاشمی جو اس وقت وہاں امام اہل سنت تھے، تو عزیز الحق شاہ صاحب سے لوگوں نے کہا کہ آپ تو یعنی فوت ہو چکے تھے، اور اگر زندہ بھی ہوتے تو اٹھنے والی تو کوئی صورت حال نہیں تھی، اور پھر نماز پڑھنا، تو اس ڈاکٹر بھی آپ کی موت کی تصدیق کر چکے تھے، اور اتنا ٹائم رات عشاء کے جلسے میں ان پر حملہ ہوا تھا اور نماز فجر تک وہ ہسپتال میں تھے، اور اب ان کی چارپائی واپس لائی جا رہی تھی، کمرے میں لوگ داخل ہوئے، خوشبو سے معطر ہے اور سید صاحب نماز پڑھ رہے ہیں، کہنے لگے اس میں کوئی شک نہیں، میں فوت ہو گیا تھا مگر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جھگڑنے لگی، ابا جی یہ تمہاری نسل کا فرزند تمہاری شان بیان کرتے ہوئے قتل ہوا ہے، اسے مزید زندگی ملنی چاہیے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں میری سفارش کی ہے، اللہ نے میری روح مجھے واپس کر دی ہے۔ عزیز الحق شاہ صاحب چٹاگانگ میں ان کا مزار شریف ہے، اس کے بعد وہ تقریباً 20 سال تک زندہ رہے اور وہ سارا تبلیغی کام جاری رہا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے افکار سے روشنی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔